بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ڈیئر فرینڈس, ویلکم ٹو مائی چینل ستارہ انفو. آج ہم فوزیہ کا میننگ اور اس کا پیارا مطلب بتائیں گے. فوزیہ نام میں بے شمار حیرت انگیز راز اور نہایت قیمتی اہم معلومات جانیے. نام ہے فوزیہ, ایف او یو زیڈ آئی اے. اردو میں اس طرح لکھا جاتا ہے. فوزیہ نام ایک اسلامی نام ہے. فوزیہ نام کی ابتدائی تاریخ اردو زبان سے نکلتی ہے. فوزیہ نام میں اردو اور انگلش کے 6 حروف اور ایک لفظ پر مشتمل ہے. فوزیہ نام کے افراد بہت پیاری سلیقہ اشعار و نفاست پسند ہوتی ہیں. جو ان کی خوبیوں میں سے ایک ہے. اس ویڈیو کو دیکھ کر لائک شیئر کمنٹ کرنا نہ بھولیے گا. یہ آپ کا دیا ہوا میرے لیے پیار ہے. فوزیہ نام کے افراد کے لیے جو خوش قسمت دن مانا جاتا ہے وہ ہے جمعہ, سوموار, فرائیڈے, منڈے, جو ان افراد کے لیے راز ہے. فوزیہ نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر جو مانا جاتا ہے وہ 99 ہے. جو اس نام کے افراد کے لیے راز ہے. خوش قسمتی دھاتوں میں ہنسوں کے اعتبار سے چاندی سلور ہے. جو اس نام کے افراد کے لیے موضوع ہے. فوزیہ نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں مرکز بلور کو ہی فیروزی پتھر شامل ہے. فوزیہ نام کے افراد کے لیے راز ہے. فوزیہ نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں شامل ہے. بھورا, ہلکا گلابی, آسمانی, نیلا, براؤن, لائٹ پنک, لائٹ بلو کلرز جو ان افراد کے لیے راز ہیں. فوزیہ نام کا خوبصورت مطلب ہے فتح, کامیابی, نصرت, رہائی, کامیاب. فوزیہ نیم مینن از ٹرائیمپنٹ, سکسیسفل, وکٹری, سکسیس, وکٹری, ڈیلیورنس. فوزیہ کا اصول زندگی فوزیہ افراد بہت خوش مزاج ہوتے ہیں. اگر کوئی ان سے ملے تو یہ بڑی گرم جوشی کا مظاہرہ کرتے ہیں اور ایسے خوبصورت جملے ادا کرتے ہیں. کہ
ملنے والے کا دل خوش ہو جاتا ہے، اپنے وعدے کو ہر حال میں نبھاتے ہیں اور یہی خوبی ان کو مقبولیت اور عزت کا سبب بنتی ہیں۔ فوزیہ خود تو تنہا محسوس کرتے ہیں، آپ کا دل چاہتا ہے کہ آپ لوگوں کے ساتھ گل مل کر رہیں۔ فوزیہ افراد ترقی پسند، مضبوط ویژن، مہم جوئی خرچ، آزاد محبت اور بے چین اور روحانی ہے۔ یہ بڑے احساس اور پیار کرنے والے ہوتے ہیں۔ دل کے معاملات میں یہ نازک مزاج، رحم دل اور وفادار ہوتے ہیں۔ فوزیہ عام طور پر آزادی کی تلاش میں ہیں اور اس میں رومان اور محبت کے معاملات کا کھلا دماغ ہے۔ We'll be right back.